اے اہل نظر ذوق نظر خوب ہے لیکن، اے اہل نظر ذوق نظر خوب ہے لیکن، جو شے کی حقیقت کو نہ دیکھے وہ نظر کیا؟ مقصود ہنر سوز حیات ابدی ہے، مقصود ہنر سوز حیات ابدی ہے۔ یہ ایک نفس یا دو نفس مثل الشرر کیا؟ جس دل سے دریا متلاطم نہیں ہوتا، جس دل سے دریا متلاطم نہیں ہوتا، اے قطرہ نیساں وہ صدف کیا، وہ گوہر کیا؟ شاعر کی نوا ہو کہ مغنی کا نفس ہو، مغنی بولتے گان جو گیت گاتا، جس سے چمن افسردہ ہو، جس سے چمن افسردہ ہو وہ باد سحر کیا، جس سے چمن افسردہ ہو وہ باد سحر کیا؟ بے موجب معجزہ دنیا میں ابھرتی نہیں قومیں، بے معجزہ دنیا میں ابھرتی نہیں قومیں، جو ضرب کلیمی نہیں رکھتا، جو ضرب کلیمی نہیں رکھتا وہ ہنر کیا؟